الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال تعالى: ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى أهلين. قالوا: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن، أهل الله وخاصته. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائی، اللہ تبارک تعالیٰ کا انتہائی شکر اور احسان ہے کہ اس نے آج ہمیں روئے زمین پر اللہ تبارک تعالیٰ کا سب سے بہترین کلام، جس کلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں تعریف کے ذریعے شروع فرمایا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کتاب کے سلسلے کی آج کی یہ مجلس، ایک طرف قرآن کریم کے ختم کی بھی مجلس، اور اسی کے ساتھ ہمارے عزیز طالب علم نے قرآن کریم کا آغاز بھی فرمایا، پہلے پارے کی سورہ بقرہ کی چند آیات تلاوت کی، اور اس کے ذریعے بتلایا کہ یہ قرآن کریم مسلسل پڑھنا ہی ہے، ختم نہیں ہونا ہے. آپ جانتے ہیں 27ویں رمضان کو ہمارے یہاں قرآن کریم ختم ہوتا ہے، لیکن شروع بھی اسی وقت ہو جاتا ہے، آخری رکعت کے اندر پھر سورہ فاتحہ کے بعد سورہ بقرہ کی تلاوت ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتہائی شکر اور احسان ہے، اس پوری کائنات میں جتنی چیزیں ہیں وہ سب مخلوق، لیکن قرآن کریم یہ اللہ پاک کا کلام ہے، غیر مخلوق ہے، یہ مخلوق نہیں ہے، یہ اللہ پاک کی صفت ہے. اس لیے میں نے آپ حضرات کے سامنے جس آیت کی تلاوت کی، اللہ پاک نے پہلے تو اس قرآن کریم کے متعلق فرمایا: لو انزلنا هذا القرآن علی جبل، اگر اس قرآن کریم کو ہم پہاڑ پر نازل کرتے، پہاڑ انتہائی سخت اور مضبوط ہوتا ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں: لرائیتہ خاشعاً متصدعاً، آپ دیکھیں گے اس پہاڑ کو خاشعاً، اللہ پاک کی عظمت، اللہ پاک کے کلام کی عظمت، اس کی کبریائی اور اس کی بزرگی کی بنیاد پر یہ پہاڑ خاشعاً، جھکنے والا ہوتا، رونے والا ہوتا، اس کی کیفیت بدل جاتا، ایک بے جان چیز کو اللہ پاک فرماتے ہیں لرائیتہ خاشع. قرآن کریم کے پہلے پارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، پتھروں کا ذکر فرماتے ہوئے فرمایا: لما یکون من خشیت اللہ، اس پتھر وہ بھی ہے جو اللہ پاک کے خوف سے لرز جاتا ہے. مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابرو بادو ماں، یہ بادل اور یہ چاند اور یہ ستارے اور یہ آسمان و زمین میرے اور تیرے لیے تو گونگے ہیں اور بہرے ہیں، لیکن اللہ پاک کی ذات عالی کے ساتھ ان کا کلام ہو. اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے آسمان و زمین کو حکم دیا،
قالتا اتینا قائی، ہم نے کہا کہ آؤ کیا کاؤن او کرن، ہمارا حکم مانو، فرما برداری کی شکل میں یا مجبوری کی شکل میں. قالتا اتینا قائین، آسمان اور زمین نے یہ کہا کہ ہم آپ کی فرما برداری کرتے ہوئے آ رہے ہیں. آسمان و زمین میرے اور آپ کے لیے تو مخلوق ہے اور کلام نہیں ہو رہا، لیکن اللہ پاک کی ذات عالی کے ساتھ ان کی ہم کلامی ہیں، وہ خالق اور مالک. مجھے اور آپ کو جو اتنی چھوٹی سی زبان عطا فرمائے، وہ اللہ قادر ہے کان سے بھی بلوانے پر، ناک سے بھی بلوانے پر قادر. الیوم نختم علی افواہہم، اللہ پاک فرماتے ہیں قیامت کے دن ہم انسانوں کے منہ پر تالا لگاتے ہیں. وتکلمنا ایدیہم، ہم سے بات کریں گے ان کے ہاتھ، ہم بات کریں گے نہیں فرمانے اللہ پاک، وتکلمنا، وہ ہم سے بات کریں گے. یہ اللہ تبارک کی ذات عالی ہے. یہ فرمانے ہیں کہ اگر اس قرآن کریم کو میں پہاڑ پر نازل کرتا لرأیتہ خاشعا، یہ جھکنے والا ہوتا، یہ تواضع اور انکساری کرنے والا ہوتا، متصدعا من خشیت اللہ، اور ریزہ ریزہ ہو جاتا اللہ کے خوف اور خشیت سے. خشیت کہا جاتا ہے محبت اور عظمت کے ساتھ کسی کا خوف اور ڈر ہو، اس کو خشیت کہا جاتا. لرأیتہ خاشعا، خصوصی فرمایا اور من خشیت اللہ فرمایا، اللہ پاک کا خوف اس کو. یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مثال دے کر بیان فرما کر آگے فرمایا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، یہ کہاوت، یہ مثال اور یہ اداہرن ہم کس کے لیے دے رہے ہیں؟ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر رکھتے ہیں، سمجھ رکھتے ہیں. اللہ پاک نے یہ مثال بیان کر، ایک اور آیت میں اللہ پاک فرماتے ہیں وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، ہم قرآن کریم میں لوگوں کو مختلف چیزوں کی مثالیں دیتے ہیں، توحید کی، شرک کی، مومن کی، منافق کی، جنت کی، جہنم کی، ایمان کی، یہ ساری چیزوں کی اللہ تبارک تعالیٰ مثالیں اور کہاوت ذکر فرماتے ہیں، اور فرماتے ہیں وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، اس کی سمجھ علم والے رکھتے ہیں. کہ اللہ پاک نے یہ مثال دے کر کیا سمجھایا، یہاں ہمیں اللہ پاک نے فرمایا غور و فکر کرو قرآن میں، سوچو اس قرآن میں. افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ لوگ قرآن کریم میں غور و فکر نہیں کرتے؟ ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، اگر یہ قرآن اللہ پاک کی ذات عالی کے علاوہ کی طرف سے ہوتا تو ضرور اس میں اختلاف ہوتا. انسانی کلام مخلوق کے کلام میں ورودابھاس ہوتا ہے، اختلاف ہوتا ہے. بچپن میں آدمی ایک چیز جانتا ہے، بڑا ہو کر کچھ اس چیز میں اور برودری ہوتی، اپنے پہلے والی چیز کو وہ بھول جاتا ہے اور دوسری چیز کو اپناتا ہے، پہلی چیز کو اپنی کم علمی اور جہالت سمجھتا ہے. جتنا علم ہے عمر میں اور علم میں آدمی بڑھتا ہے، پوری سائنس اسی سے بڑی پڑی ہے. سائنٹسٹ کو ایک دعویٰ کرتے ہیں، کوئی ایک تھیوری پیش کرتے ہیں، ایک مدت کے بعد اس کو رد کر دیتے. آئزک نیوٹن یہ روشنی کو نہیں سمجھ سکتے، انہوں نے روشنی کو ڈاٹس اور کچھ اور چیزیں بتلا دی. سائنس نے ترقی کی اور اب بتلا دیا کہ نہیں، روشنی کیا چیز ہے، یہ جو روشنی اور اجالا ہوتا ہے اس میں جو باریک ذرات ہوتے ہیں، یہ ایک چیز نہیں ہے. روزانہ سائنس کی دنیا میں یہ ہوتا ہے، ایک تھیوری کو انسان مانتا ہے، آگے چلتا ہے، لیکن تجربے سے وہ چیز رد ہو جاتی ہے، دوسری نئی چیز ثابت. رات دن رات ہر چیز کے اندر یہ ہو رہا ہے، جتنی بھی سائنس کی اور دنیاوی چیزیں. تو اللہ پاک فرماتے ہیں میرا علم ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. تمہارا علم بچپن میں کم ہے، پھر اور بڑھتا ہے، آدمی اگلی چیز کو رد کر کے دوسری چیز کی طرف جا رہا ہے. اللہ پاک نے فرمایا میرے کلام میں کوئی اختلاف اس لیے نہیں ہے کہ یہ میرا کلام ہے، خالق کا کلام ہے، مالک کا کلام ہے. اللہ پاک نے قرآن کریم میں جہاں جہاں قرآن کا ذکر فرمایا، ہر سورت کے شروع میں، مکی سورتوں کے شروع میں کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب سورت شروع فرمائی تنزیل الکتاب من اللہ العزیز، سورہ ابراہیم کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، کتاب انزلناہ،
تنزیل الکتاب من اللہ العزیز، سورہ زمر میں فرمایا، سورہ دخان میں انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، یہ قرآن کریم کی صفت، اللہ تعالیٰ اپنے پاک کلام کو ذکر فرماتے ہیں اس میں دو صفت کثرت سے ذکر کی جاتی ہے، العزیز اور الحکیم، بار بار اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ یہ قرآن ہم نے نازل کیا اس کی طرف سے، العزیز الحمید، العزیز الحکیم، حمید بھی ہے حکیم بھی ہے، اور عزیز زبردست ہے، جنات اور شیاطین اوپر کی چیزیں سنتے تھے اور نیچے لوگوں کو پہنچاتے تھے، اللہ پاک نے جب اپنا کلام پاک نازل فرمایا، فاسترق السمع فاتبعه شهاب ثاقب، آسمان کا دروازہ بند ہو گیا، جنات اور شیاطین پریشان ہو گئے کہ اوپر جا کر سمائے دنیا پر فرشتوں کی باتیں ہم سنتے تھے، اب یہ باتیں سننا بند ہو گئی، آپس میں گفتگو ہوئی، ابلیس کے پاس گئے اور اس نے کہا کہ بات ایسی ہے، اس نے کہا امر حدث، کوئی نئی چیز پیش آئی، اور پھر اس کے بعد جنات کی مختلف جماعتیں الگ الگ جگہ گئی، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بطن نخلا میں اپنے صحابہ کے ساتھ نماز پڑھا رہے، قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے، یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی مصدقا لما بین، اللہ پاک فرماتے ہیں وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، ہم نے آپ کی طرف ایک جماعت کو بھیجا جنات کی، اور وہ قرآن کریم کو یستمعون، غور سے سنتے تھے، توجہ سے سنتے تھے، اور جب قرآن کریم کی تلاوت مکمل سن لی، اس کے بعد اپنی قوم کے پاس جا کر دعوت دی، یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل، ہم نے ایک کتاب دیکھی سنی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تورات کے بعد نازل ہوئی، انجیل کا ذکر اس لیے نہیں کیا کہ انجیل میں احکام نہیں ہے، اللہ پاک کی صفات اور اللہ پاک کی حمد و ثنا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت اور تورات بہت سارے انبیاء کرام علیہ السلام کو کتاب کی پیروی کرنے کا حکم دیا گیا تورات، اس لیے جنات نے اپنی قوم سے کہا، یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، اے میری قوم اللہ کے داعی کی بات کو سن لو، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرمایا، تو اللہ پاک نے اس کتاب اللہ کی حفاظت کے لیے اس کے نازل ہونے سے پہلے آسمان پر یہ انتظام فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان جنات اور شیاطین کو وہاں جانے سے روکا، اور جو کوئی بھی وہاں جائے گا کوشش کرے گا، فاسترق السمع فاتبعه شهاب ثاقب، اللہ پاک کی طرف سے یہ انتظام حضرت انسان کی ہدایت کے لیے، شیطانی قوتیں اس میں نہ آ سکے، اور یہی العزیز الحکیم بتلائے کہ ایسی ذات ہے جو ہر قسم کی باطل طاقتوں پر قدرت رکھتی، باطل ہر چہار سمت سے حق کو رد کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن قاری صاحب نے ابھی جیسے قرآت میں فرمایا، لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلف، باطل نہ قرآن کے آگے سے مقابلہ کر سکتا ہے نہ پیچھے سے مقابلہ کر سکتا ہے، تنزیل یہ اللہ پاک کی ذات کی طرف سے نازل کرتا ہے، اس لیے دوستو اور بزرگو، آپ کے لیے آج کا دن، آپ کے گاؤں کے لیے، اس مسجد کے لیے اور اس مدرسے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے، آپ کی ہسٹری اور آپ کی تاریخ میں یہ سب سے برکت والا دن ہے کہ اللہ پاک نے اپنے پاک کلام کا ختم فرمایا، اور اس کے ساتھ ہمارے چند بچے تیار ہوئے ہیں جو قرآن کریم حافظ ہونے کی تیاری کر رہے ہیں، حافظ ہونے کے لیے آمادہ ہو چکے ہیں، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے بڑا فضل اور احسان ہے، دنیا کی کون سی نعمت ہے، انسان ان نعمتوں کو دنیاوی اعتبار سے حاصل کرتا، لیکن ایک دن موت آئے گی اور ختم ہو، یہ وہ قرآن ہے جو قبر میں سب سے پہلے آیا، ہمارے حافظ صاحب نے آخر میں جو دعا پڑھی اس میں یہی فرمایا کہ یہ قرآن ہمارے لیے حجت بنے، دلیل بنے، ہمارے خلاف دلیل نہ بنے، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو یہ موقع عنایت فرمایا کہ ایسی عظمت والی کتاب
جب سورہ طہٰ اور سورہ یاسین نازل ہوئی، اس کے نازل ہونے سے پہلے لوح محفوظ میں فرشتوں نے جب اس کتاب کی ان سورتوں کو دیکھا تو ابن ماجہ میں روایت ہے طوبیٰ لامتی، خوشخبری ہے اس امت کے لیے جس کو اللہ نے سورہ طہٰ اور سورہ یاسین عنایت فرمائی. ایسی عظمت والی کتاب ہے، اللہ پاک کی کبریائی عظمت اور بزرگی بتلانے والی. یہ اللہ پاک نے ایسی عظمت والی کتاب سے ہم سب کو آج کی اس مجلس میں مشرف فرمایا. یہ اللہ پاک کا فضل ہوتا ہے. ای سعادت بزور بازو نے کسی کی اپنی طاقت سے کوئی کوشش کرے، سلطان اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ آپ کا صاحبزادہ حافظ ہو، آپ نے اپنے والد محترم شاہجہاں سے کہا کہ ابا جان میرا بیٹا حافظ. شاہجہاں نے کہا تمہارا بیٹا حافظ ہوا ہے، مجھے اس سے کیا فائدہ، میرا بیٹا تو حافظ نہیں، تاج پہنایا جائے گا تو تم کو پہنایا جائے گا مجھے نہیں. یہ چوٹ لگائی، اس وقت ابھی بادشاہ نہیں ہوئے، اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے اسی گورنری اور حاکم ہونے کے زمانے میں قرآن کریم مکمل حفظ کیا اور پھر شاہجہاں کو کہا آپ کا بیٹا حافظ. تو اب مجھے خوشی ہوئی کہ میرا بیٹا حافظ ہوا اور اس کو توجہ ہوا اللہ پاک کی طرف سے تاج پہنایا جائے. جب حافظ قرآن کے والدین کو یہ تاج پہنایا جائے تو خود صاحب قرآن حافظ قرآن کا کیا مرتبہ ہوگا، اس کو روایت میں ہم سمجھ سکتے ہیں. اقرا ورتقی، آپ چڑھتے جائیے پڑھتے جائیے، کما کنت ترتل فی الدنیا، جیسے دنیا میں تم پڑھتے تھے اس طریقے سے اس کو پڑھتے جاؤ، اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے درجات کو بلند فرمائیں گے. فَإِنَّ آخِرَ منزل، آخری منزل وہاں ہوگی جہاں قرآن ختم کرے گا. تو اللہ پاک نے ایسی عظمت اور بزرگی والی کتاب آج ہمارے گاؤں میں اس کا اختتام بھی ہوا ہے، افتتاح بھی ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ چلے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پاک نام کے لیے کس کو قبول فرما لے، کوئی کسی کی طرف سے اس میں کوئی اپنی عقل اپنی سمجھ مالداری کوئی چیز نہیں ہے، یہ اللہ پاک کا فضل ہو رہا ہے. اللہ پاک جس کو بھی نوازتے ہیں، جس کو بھی توفیق عنایت فرمائے. حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب نے ایک چھوٹا سا قصہ ذکر فرمایا کہ ایک مسلمان تھی اور وہ مسلمانوں کی مخالف جو پارٹی ہے اس کے ممبر تھے، رات دن انہی کے ساتھ جانا آنا، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو کچھ اس کی میں ہو اس میں شریک ہو. اتفاق سے ایک مرتبہ یہ بیمار ہو، اور بیماری کے دنوں میں ایک حافظ صاحب ان کے پاس آئے اور آ کر تھوڑا قرآن کریم پڑھا، ان کو سکون ہوا. انہوں نے کہا حافظ صاحب روزانہ آپ تھوڑی دیر آتے رہیے اور قرآن پڑھیے، میری اس بیماری میں مجھے تمہارے قرآن پڑھنے سے سکون ملتا ہے. حافظ صاحب نے سوچا کہ روزانہ کہاں آؤں گا، تو ان کے لیے ٹیپ ریکارڈ کا اس زمانے میں انتظام کر دیا اور وہ روزانہ قرآن سنتے. انتقال سے بالکل آخری گھڑی، اس وقت لوگ دنیاوی باتیں کر رہے تھے ان کے پاس بیٹھ کر، انہوں نے کہا مجھے بالکل الگ کر دو، میں صرف دنیا سے اس طرح جانا چاہتا ہوں کہ قرآن کریم سنتے سنتے میری روح قبض. اللہ پاک نے اسی حال میں ان کی روح کو قبض کر. مولانا فرماتے ہیں کلیم صاحب کہ جب ہم ان کے گاؤں گئے اور یہ پتا چلا کہ یہ آدمی ایسا تھا مسلمانوں کا مخالف، لیکن اس کے باوجود اس کی موت آخری گھڑیاں قرآن سنتے سنتے ہے، تو آپ کو تعجب ہوا. فرمایا کہ ان کے گھر میں جا کر پوچھا کہ بھئی وہ کون سا عمل تھا. ان کی والدہ نے چھوٹا سا قصہ سنایا کہ اور تو کوئی عمل تھا نہیں، رات دن مسلمانوں کے خلاف ہی چلتا تھا، لیکن ایک عمل ہے کہ میری بیٹی کی شادی تھی، یعنی ان کی بہن کی شادی تھی، اور شادی کے لیے مختلف چیزیں خریدنے کے لیے بازار میں گئے، سب چیزیں خرید لی گئی. اس کے بعد یاد آیا کہ بیٹی کو قرآن کریم دیتے تھے پہلے لوگ، اب تو شاید وہ رواج بھی ختم ہو رہا ہو، تو بچی کو شادی کے موقع پر ماں باپ قرآن کریم بھی برکت کے طور پر دے، تو یہ قرآن کریم کے ریال کے لیے اوپر اس کے غلاف کے لیے کپڑا چاہیے. دکان والے نے کہا
کہ 20 روپے میٹر والا کپڑا ہے، ہلکا سا کپڑا جو استعمال ہوتا ہوگا عامتاً اس نے وہ بدلا ہے. اس نے کہا کہ نہیں، میری بہن کے لیے تو 100 روپے میٹر والا کپڑا لیا ہے، اور قرآن کریم کے لیے 20 میٹر والا کپڑا نہیں، تمہاری دکان میں سب سے مہنگا جو کپڑا ہو وہ قرآن کریم کے لیے مجھے دیجیے. تو 500 روپے میٹر کا شاندار جو کپڑا تھا وہ اس کو دیا. مولانا فرماتے ہیں بس یہی ایک وہ ادا تھی اللہ تبارک تعالیٰ کے کلام سے اس کی جو محبت ہوئی، اور اس نے اتنا مہنگا کپڑا خریدا. اللہ تبارک تعالیٰ کی جب عظمت بندہ کرتا ہے تو وہ تو عظیم ذات، وہ بندوں کا اکرام اور احترام اپنی شان کے مطابق کرتے ہیں، اللہ پاک نے اس کو نواز دیا. اس لیے یہ قرآن کریم اللہ تبارک تعالیٰ کی ایسی عظیم کتاب ہے. اللہ پاک نے کتاب انزلنا، ہم نے نازل فرمائی، اپنی طرف نسبت فرمائی، کتنی عظیم کتاب کہ خود جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو رہی ہے. لا تعجل، اللہ پاک فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حفاظت کے لیے فرشتے جب پڑھتے تھے جبرائیل علیہ السلام تو آپ بھی ساتھ ساتھ پڑھتے. لا تحرک به لسان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا ان علینا جمعہ و قرآن ثم ان علینا بیان. اللہ پاک نے اس کی گارنٹی دی. اور روئے زمین پر 1939 میں جنیوا میں ایک کانفرنس ہوئی پوری دنیا کے مذاہب کے لوگوں، اور اس کے اندر یہ بات آئی کہ ہر ایک مذہب کی جو مذہبی کتاب ہے ان تمام کتابوں کے الگ الگ زمانوں کے جو نسخے اور پرنٹ ہو ان تمام کو ہاتھ کی لکھی ہوئی، چمڑے پر لکھی ہوئی اور کسی چیز پر لکھی ہوئی، تراشی ہوئی، یہ ساری کتابوں کو جمع کیا گیا اور سب پر ریسرچ کر کے 3 دن کے بعد جب وہاں کھڑاؤ پاس ہوا، تجویز پاس ہوئی، تو ساری کتابوں کو دیکھا کہ ہر ایک میں ترمیم اور تبدیلی، تورات میں بھی، انجیل میں بھی، ہندوستان کی جو مذہبی کتابیں ہیں ان کی وید وغیرہ، ان سب کو دیکھا، سب میں تبدیل. قرآن کریم صرف ایک ایسی کتاب کی جس کا 1400 سال پہلے کا نسخہ اور اس وقت کا نسخہ، الگ الگ قسم کے جتنے نسخے دیکھے، ایک نقطے اور ہر فتح فرق میں. تو یہ طے ہوا کہ روئے زمین پر سب سے زیادہ معتبر کتاب اگر کوئی ہے تو وہ قرآن کریم. اس لیے کہ جتنے ایڈیشن دیکھے کسی میں ذرہ برابر کوئی فرق نہیں ہے. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اس کتاب کی حفاظت اللہ پاک نے اپنی طرف سے. یہود اور نصارہ کو کتاب دی گئی لیکن بمستقفدو من کتاب اللہ، ان کو ذمہ داری دی گئی تھی، وہ اس کو نبھا نہیں سکے، سنبھال نہیں سکے. اور ہمیں یہ کہا گیا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظ، اس قرآن کو ہم نے اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے. اس لیے دوستو اور بزرگو، اتنی عظمت والی کتاب اللہ پاک نے ہمارے یہاں سے اس کی حفظ کی ابتدا فرمائی. صحابہ کرام رات کو اٹھ کر قرآن کریم یاد کرتے تھے، جو ایمان لاتا تھا جتنا قرآن نازل ہوا یہ یاد کر کے محنت کر کے اس کو پڑھتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورہ بقرہ ایک لمبی مدت تک یاد کرتے رہے اور پھر اس کے بعد اس کو سنا دے. تو حفظ قرآن، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دولت سے لوگوں کو نوازا، اور ہم جیسے لوگ اس کی حفاظت نہیں کر سکتے تھے تو اللہ پاک نے غیبی طور پر صحابہ کرام کی ایک جماعت کو شہید کروایا. بیر معونہ میں ایک کنویں کے پاس جو جنگ ہوئی تھی، ایک بڑی حافظوں کی تعداد شہید ہو گئی. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ حافظوں کی ایک بڑی تعداد شہید ہوئی، ایسا نہ ہو کہ سارے حافظ ختم ہو جائے اور ہمارے پاس قرآن محفوظ نہ رہے. پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر کے مشورے سے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم کو ترتیب دیا. صحابہ کرام کے پاس گئے، جن جن کے پاس لکھا ہوا تھا دو گواہوں کی موجودگی میں ان سے لیا گیا اور پھر قرآن کریم کو مکمل تیار کیا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو محفوظ شکل میں کر دیا، اور اب لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں لوگ قرآن کریم کے حافظ ہیں. دوستوں اور بزرگوں، یہ اللہ پاک کا فضل اور احسان ہے.
عربی کا فارسی کا ایک شاعر کہتا ہے حافظ قرآن کو خطاب کر کے، بلکہ اس سے پہلے آیت یاد آئی، اللہ پاک خود فرماتے ہیں لا تمدن عینیک الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم اللہ الذي نزل احسن الكتاب كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ قرآن کریم اللہ نے نازل فرما، احسن الحدیث، پورا قرآن احسن ہے، اللہ پاک نے اس کو نازل فرمایا اور آگے ارشاد فرمایا کہ جب مومنین کے سامنے اللہ پاک کے کلام کی تلاوت کی جاتی ہے تو تخشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، ان کی چمڑیاں، ان کی کھالیں اور ان کے جو رونگتے ہیں کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ، فوراً اللہ کے ذکر اور اللہ کی یاد کی طرف. قاری عبد الباسط صاحب مصری، جن کو ہم سب سنتے ہیں، مصر میں جنرل عبد الناصر تھے، وہاں کے جنرل صدر تھے، اور یہ کمیونسٹ بلاک کے آدمی تھے، ان کی سوچ کمیونسٹوں کی تھی. سوویت یونین جس کو اب رسیا بولا جاتا ہے، 15 ملک اس سے الگ ہو گئے، سب کو اس میں نگل لیا. یہ سوویت یونین میں بلایا گیا، جنرل ناصر کو کوئی کام مقصد تھا، اس کے پیش نظر گئے تو اپنے ساتھ قاری عبد الباسط صاحب کو لے. اب کمیونسٹ ملکوں کا آپ کو قانون معلوم ہے کہ وہ اللہ پاک کو نہیں مانتے، خدا کے وجود کا سوویت یونین نے انکار کیا رسیا نے. اور قاری عبد الباسط صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بڑا تعجب ہوا کہ کمیونسٹ ملک میں جو خدا کے منکر ہے وہاں میرے جیسے قاری کا کیا. لے گئے وہاں مختلف مجلسوں میں، جو کچھ ان کی باتیں ہوئی ہوگی ہوئی، الگ الگ باتیں ہوتی رہی. اس کے بعد جنرل ناصر نے کہا کہ یہ ہمارے ایک بھائی ہے، یہ کچھ آپ کو کچھ گانا سنائیں گے، کچھ پڑھ کر سنائیں گے. اب وہ سوویت یونین والے نے، ناچ گان والی دنیا ہوتی ہے، وہ سمجھے کہ کچھ گانا ہوگا. انہوں نے قاری عبد الباسط صاحب نے قرات جب پڑھی تو یہ لوگ سوویت یونین والے عربی زبان نہیں جانتے، لیکن جب وہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، قاری عبد الباسط صاحب نے ذکر کیا کہ میں نے دیکھا کہ ان کے بڑے بڑے جنرل اور بڑے بڑے سرکاری آفیسر ان کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے. اللہ پاک نے فرمایا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. نجاشی کے دربار کا قرآن نے واقعہ ذکر کیا کہ جب نجاشی کے دربار میں، حفصہ میں، ابیسینیا میں، ایتھوپیا جس کو آج کل بولتے ہیں، وہاں کے بادشاہ کے دربار میں چند مسلمان ہجرت کر کے تشریف لے گئے، اور ان کے مقابلے میں مکہ کے مشرکین نے اپنا ایک ڈیپوٹیشن بھیجا کہ ان کو واپس لے آئے. حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا میں تم لوگوں کا وکیل ہوں، میں آج بات کروں گا. اور پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے مکہ والوں کا کیا حال تھا، شراب، کباب، جوا، ان ساری چیزیں ذکر کی، اور ایک نبی تشریف لائے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے بھری ہو گئی ساری کھیتی خدا نے. اللہ پاک نے پوری کھیتی کو، انسانیت کو لہلہاتے ہوئے کر دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے ساری دنیا کا روح بدل گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اللہ نے اور ہم ایمان لائے. اس کے بعد انہوں نے نجاشی کے دربار میں سورہ مریم کی چند آیات کی تلاوت فرمائی. نجاشی کو حضرت عمرو بن عاص، جو اس وقت ایمان نہیں لائے، یہ مشرکین کی طرف سے گئے تھے، انہوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق ان کا عقیدہ اور ہے اور تمہارا عیسائیوں کا عقیدہ اور ہے. نجاشی نے پوچھا کیا عقیدہ ہے؟ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی ان آیات کی تلاوت کی، اور حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پورا تذکرہ اللہ پاک نے فرمایا ہے پیدائش. اس موقع پر جب یہ تلاوت کر رہے تھے، اللہ پاک فرماتے ہیں وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، رسول پر نازل ہونے والے قرآن کو جب انہوں نے سنا، تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، آپ دیکھیں گے کہ ان کی آنکھیں اشکبار ہو رہی، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے، مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ،
حق کو جاننے کی بنیاد پر. تو قرآن کریم اپنی تاثیر اپنے عربی زبان ہی میں کرتا ہے, اس لیے کہ یہ اللہ پاک کا کلام ہے. بلسان عربی مبین, اللہ پاک نے اپنے پاک کلام کی پہچان کروائی. لتنزیل رب العالم, یہ رب العالمین کی طرف سے اترا ہے. وہ جیسے کھلاتا ہے پلاتا ہے, رزق دیتا ہے اور سورج کی روشنی چاند کی چاندنی دیتا ہے, یہ ساری نعمتیں جیسے دے رہا ہے وہ رب العالمین ہے, اس طریقے سے وہ ہماری روحانی تربیت بھی فرماتا ہے, وہ ہمارے دل کے سکون کے اسباب بھی مہیا کرتا ہے. اس لیے فرمایا کہ اللہ پاک نے ایک ایسی کتاب نازل فرمائی موعظہ, اللہ پاک نے اس کو نصیحت فرمائی. وہ شفاء لما فی الصدور, اور دلوں کو شفا دینے والی کتاب اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی. تو موعظہ نصیحت بھی ہے اور دلوں کو شفا دینے والی اللہ تعالیٰ نے یہ دلوں کی شفا جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے رکھی. اس لیے فرمایا تنزیل رب العالمین, وہ رب ہے وہ تمہاری تربیت کرتا ہے اپنے پاک کلام کے ذریعے. نزل به الروح الامین, اس کو لے کر آنے والے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام, جن کی طاقت کیا ہے اللہ پاک نے دوسری آیت کریمہ میں ذکر فرمایا کہ یہ مطاعن ثم امین, ان کی بات آسمان میں سنی جاتی ہے جبرائیل علیہ السلام کی, اور وہ امانت دار جن کے 600 پر ہے, ایک پر ذرا سا اٹھایا اور صدوم کی بستیوں کو فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارۃ. اللہ پاک نے قوم لوط کی بستیوں کو اوپر اٹھایا اور نیچے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے گرایا, اور اس کو قرآن نے ذکر فرمایا فجعلنا عالیہا سافلہا. مفسرین فرماتے ہیں صرف ایک پر لگایا, اتنی طاقت اور قوت والے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کے صحن میں نماز پڑھتے تھے. ابو جہل نے کہا کہ اگر ان کو میں دیکھوں گا تو فوراً ان کو یہاں سے ہٹا دوں گا اور میں ان کو قتل کر دوں گا. یہ کہہ کر وہ ابھی بیٹھا ہی تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے نماز شروع کی. ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کے لیے آگے بڑھا اور ایک دم پیچھے ہٹ گئے. جو مکہ کے سردار بیٹھے ہوئے تھے ان کا کیا ہوا؟ کہ میرے اور ان کے درمیان آگ کی کھائیاں ہیں, مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ اگر میں ان کی طرف بڑھوں گا تو یہ آگ مجھے لپک لے. یہ اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا انتظام فرمایا, کبھی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے کبھی اس طرح کی چیزوں کے ذریعے. تو نزل بهم الروح الامین, یہ ایسے فرشتے لے کر آئے ہیں جن کی طاقت اور قوت کا اندازہ اللہ پاک نے خود سورہ نجم میں بتلایا. فکان قاب قوسین او ادنا, جبرائیل علیہ السلام اور آپ کا فاصلہ انتہائی قریب ہو گیا. ولقد راہ نزلتا اخرى عند سدرۃ المنتہا, اپنی اصلی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کو دو مرتبہ دیا. ایک مرتبہ اجیاد میں باب عبدالعزیز کے پاس جو جگہ ہے اس کو اجیاد کہا جاتا ہے, یہ اجیاد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل کو اصلی شکل میں دیکھا, اور ایک مرتبہ سدرۃ المنتہا میں معراج میں جب تشریف لے گئے تو اس وقت دیکھا. ولقد راہ نزلۃ الاولی, یہ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ پاک نے قرآن کو نازل فرمایا, اور کہاں پر؟ علی قلبی, علی لسانک نہیں فرمایا, علی قلبی. قرآن کا تعلق دل سے ہوتا ہے زبان سے نہیں. اللہ پاک نے اپنے نبی کے قلب کو اس کے لیے محفوظ حفاظت گاہ بنایا ہے. اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے ہمارے قلب کو بھی قرآن کریم کے لیے حفاظت گاہ بنایا, اور یہ آج کا موقع اللہ کے کلام کی حفاظت تو وہ خود کرے گا, لیکن ظاہری اسباب کے درجے میں ہم نے قرآن کریم کا آغاز ہمارے یہاں سے جو آج کیا یہ اللہ پاک کا فضل اور احسان ہے دوست اور بزرگوں. اس لیے اس کی قدر کی جائے, اپنی اولاد کو قرآن کریم کے حافظ بنانے کے لیے تیار کیا جائے. دنیا میں لوگ حافظ اس لیے بناتے ہیں, شاہین گروپ پورا اپنا کام کر رہا ہے, اور عبد القدیر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو بچے حافظ ہوتے ہیں اس کے بعد ڈاکٹری میں اور انجینئرنگ میں وہ بہت آگے بڑھے, ان کا دماغ کھل جاتا ہے. تو اتنے چھوٹے سے مقصد کے لیے قرآن کریم کو حافظ نہ بنایا. اللہ کا کلام, اللہ کا کلام جب آ گیا تو بندوں کا کلام اس کے مقابلے میں کیا حیثیت ہے؟ ہاں دنیاوی تعلیم حاصل کی جائے, منانی پورا قرآن سائنس سے برابر آئے, اللہ پاک کی قدرت اور طاقت کی چیز,
لیکن قرآن پڑھتے ہوئے عظمت اور بزرگی کے احترام کے کلمات کے ساتھ اس کو یاد کیا جائے، احترام کے ساتھ اس کو یاد کیا جائے. ایک طرف تو قرآن کریم کی حفاظت اللہ پاک نے اپنے ذمے لی ہے، ہمیں اسباب کے درجے میں اللہ پاک نے چن لی. دوسرا مسئلہ ہے قرآن کریم کس لیے نازل ہوا؟ انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ پاک نے نازل کیا. لتخرج الناس من الظلمات الى النور، آپ لوگوں کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آئے. تاریکیاں بہت ساری ہیں، کفر کی، شرک کی، اور نامعلوم الگ الگ الحاد اور لادینیت کی. اور ایک نئی چیز نکلی ہے، دنیا کے انسانوں نے چند چیزیں اللہ پاک کی مخلوقات میں اور اللہ پاک کی اس کائنات میں دیکھ لی، انسان نے خدائیت کے دعوے شروع کر دی اور یہ سمجھ لیا کہ کائنات کی گتھی ہمارے ہاتھ. ڈارون نے، آئزک نیوٹن نے، اور نہ معلوم کتنے اس طرح کے لوگ آئے جنہوں نے خدا کے وجود کا انکار کر دیا. اسی میں سب سے بڑی جو محنت کی گئی مسلمانوں کے دینی عقائد کے اوپر، دینی اعمال کے اوپر، دینی مسائل اور معاملات کے اوپر اشکالات اور اعتراض ہیں، اس میں سب سے بڑا مسئلہ ہے سوشل لائف کا، سماجک زندگی کا، سماج کا. یہ وہ مسئلہ ہے جو آج تک انسان اس کو حل نہیں کر سکتا. یوروپ نے سائنس میں کتنی ترقی کی، انسان کو نیچے سے چاند تک پہنچا دیا، یہ پنکھے، یہ ایئر کنڈیشن، یہ گھڑیا اور نہ معلوم کون کون سی چیز، یہ ساری ترقی انسان نے دنیا کی چیزوں پر کی اور ان ساری چیزوں میں وہ آگے بڑھے. لیکن اسی انسان نے جب اپنے تمدنی اور سماجی مسائل کو اپنی طرف سے حل کرنا چاہا تو فیل ہو گیا. یوروپ کا پورا نظام ہم دیکھ رہے ہیں، شادی بیاہ کا پورا بندھن وہاں ٹوٹ چکا ہے، مرد اور عورت ایک دوسرے سے زواقین زواقات، حدیث شریف میں فرمایا ٹیسٹنگ کرنے والے، چکھنے والے، دو چار سال رہے ایک دوسرے سے الگ ہو، کنٹراکٹ نکاح کر لیا، دو چار سال کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے اور کب کس کو کس وقت چھوڑ دیا ہے. یوروپ کے کورٹ میں ایک کیس پہنچا، ایک عورت نے یہ کہا میرا شوہر میرے کتے سے محبت نہیں کرتا اس لیے میں علیحدگی جھوٹا چہرا چاہتا. یہ انسانوں کی سوچ ہے. یہ کیوں ہے؟ یہ بتلایا جا رہا ہے کہ وہ انسان جو سائنس کے اتنی ترقی کرتا ہے لیکن سماجی زندگی کے مسائل حل نہیں کر رہا ہے، معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ مسائل تیرے ہاتھ میں نہیں ہے، جس ذات نے پیدا فرمایا یہ مسائل وہی جانتا. اس لیے اس نے جو کتاب اللہ میں نکاح کے، طلاق کے، خلا کے، وقف کے، وراثت کے جو مسائل اللہ پاک نے قرآن میں ذکر فرمایا اور احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ذکر کیا، یہ مسائل اور یہ چیزیں اگر ہم اپنی زندگی میں نہیں اپنائیں گے تو جو حال یوروپ کا ہوا وہی آج ہمارے یہاں بھی ہونا شروع ہو چکا. رات دن دیکھ رہے ہیں سماجی مسائل میں ہم لوگ پریشان ہیں. قرآن کریم نے نکاح کے مسائل کو اتنا تفصیل سے ذکر فرمایا، بچے کی دودھ پینے کی، بچے کی پیدائش کا موقع، اس کے دودھ پینے کے مسائل، انتشاورین یا اور بیوی دونوں مشورہ کر کے دودھ کب چھڑایا جائے اس کو بھی اللہ پاک ذکر کر. نماز کے مسائل قرآن میں مختصر ہے، احادیث مبارکہ میں اور فقہا کے یہاں تفصیل ہے، لیکن اس دین میں عبادات کے مقابلے میں معاملات کے مسائل اور سماج کے مسائل کو قرآن میں تفصیل سے ذکر فرمایا. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ انسان اپنی محض عقل سے تو اس سماجی زندگی کے مسائل کو حل نہیں کر سکتا. اگر حل کر سکتا تھا تو سب سے زیادہ یوروپ حل کر دیا، اتنی انہوں نے قانون اور دماغ آپ پاس، لیکن اس کے باوجود وہاں پورا نظام فیل ہو چکا ہے، سماجی زندگی منتشر ہے ان کی، کوئی چین و سکون وہاں نہیں ہے. اللہ پاک نے قرآن اور حدیث کے ذریعے ہمیں جو نکاح کا طریقہ بتلایا، آپسی مسائل ذکر کیے، ان مسائل میں زندگیوں کا چین اور سکون ہے. لیکن افسوس ہمارا مسلمان نوجوان شادی کرتا ہے، اس کو یہ پوچھا جائے کہ اسلام میں نکاح کے کیا مسائل، لڑکے اور لڑکی کے کیا حقوق اور کیا ذمہ داریاں ہیں، تو شادی کر رہا ہے تو تیری بیوی کے کیا حقوق،
قرآن نے اشارے فرمائے صحبت اور ہم اس طریقے طریقے بھی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک یہودی نے کہا کہ تمہارے نبی تو عجیب ہے، پیشاب پاخانے کا طریقہ بھی تم کو بتلاتا ہے. وہ صحابی تھے، فرمایا کہ وہ ہمارے لیے باپ کی طرح ہے، اور باپ جیسے اپنے بیٹے کی چھوٹی چھوٹی چیز کی فکر کرتا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہماری ایک ایک چیز کی فکر فرماتے ہیں، اس لیے آپ نے ہمیں یہ سارے مسائل بتلائے. لیکن دوست اور بزرگوں، آج ہمارے نوجوان کو مسائل معلوم، نکاح کے مسائل معلوم ہے، کب کس وقت کون سے کلمے سے بیوی کو طلاق پڑ جاتی ہے، ہمارا نوجوان اس کو نہیں جانتا. طلاق لینے کا طریقہ کیا ہے، میاں بیوی میں اختلاف ہو تو کس طرح اس کو حل کیا جائے، قرآن کریم نے اس کی پوری تفصیل ذکر فرمائی، احادیث مبارکہ میں اس کو وضاحت سے ذکر فرمایا. لیکن یہاں تو آتا ہے مفتی کے پاس تین طلاق لینے کے بعد، اب مسائل کو حل کرو. اب یہ مفتی سے کہا جائے، شریعت نے جو ایک سنت طریقہ بتلایا، طلاق ہے لیکن جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ سنیے، اب غزل مباح کیسے مسائل سمجھانے اور سکھلانے کا طریقہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں ابغض، بغض والا، خراب اور ناپسندیدہ، لیکن مباح، جائز. یہ دو ویرودھاباس الفاظ، ابغض اور مباح، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیلنس فرما رہے ہیں کہ طلاق اس وقت دی جائے جبکہ میاں بیوی میں کوئی مسئلہ اب حل نہیں ہو، دونوں کے درمیان کسی طرح نہیں ہو رہی، سمجھانے سے نہیں ہوا، آپس کے لواط کے ذریعے نہیں ہوا، اس طرح چھوڑنے سے نہیں ہوا، یہ ساری چیزیں کی پھر بھی نہیں ہوا، تو پھر اس کے بعد الطلاق مرتان، قرآن نے پھر اس کا طریقہ بتایا. لیکن افسوس، آج ہمارے نوجوان کو یہ مسائل معلوم، وراثت کے مسائل آتے ہیں، دادی وصیت کر کے گئی میرے فلانے پوتے کو، فلانی پوتی کو میری طرف سے اتنی چیز دے دے، اب وہ تو وصیت کر کے دنیا سے رخصت ہو گئے، اب یہ پورا مال اس کو نہیں ملے گا، اس کو تو قبضہ ہی نہیں ہوا ہے پوتے پوتے، یہ تو وراثت میں وصیت ہے. اب وصیت ایک تہائی میں، ایک ترتیاں اس میں نافذ ہوتی ہے پورے مال میں، لیکن اب کہ نہیں دادی وصیت کر کے گئی ان کو دینا ہی پڑے گا، فلاں نے یہ کہا، یہ مسائل ہم نہیں جانتے اس لیے ساری پریشانیاں ہیں. اس لیے وراثت کے مسائل تو بیچارے بہت دور رہے، نکاح اور طلاق کے مسائل جو ہمارے اپنے ہیں، شادی کرتا ہے ایک ایک لفظ پر لگام شریعت نے لگائی، تو بے لگام نہیں ہے کہ جو کچھ بولنا چاہے بول لے اور پھر یہ سمجھے کہ اس کا کوئی اثر نہیں ہے، انسانی زبان ہی کا تو اثر ہو. ابو علی سینا بہت بڑے ڈاکٹر اور حکیم گزرے، یہ ایک بزرگ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، ایک صاحب بیمار تھے، انہوں نے کہا کہ فلانا بیمار ہے، کچھ قرآن کریم کی آیات پڑھ کے دم کر دی. ابو علی سینا نے کہا کہ بدن کے اندر مادہ فاسد ہے، بیکٹیریا اندر ہے، ان جراثیم کو جب تک نکالا نہیں جائے گا قرآن پڑھنے سے کیا ہوگا. اس بزرگ نے دو چار منٹ ٹھہرنے کے بعد ابو علی سینا سے کچھ بات چیت شروع کی، اور ایک دم غصے ہو، جب غصے ہوئے تو ابو علی سینا کے چہرے کا رنگ بھی بدلنے لگا. بزرگ نے دو چار منٹ اس کو غصے کرنے کے بعد کہا کہ کیا ہوا، میں تو چند کلمے بولا ہوں، تمہارے چہرے کا اثر کیوں بدل؟ کہا آپ نے مجھے یہ کہا، کہ کلام ہی کا تو اثر ہے، بولنے ہی کا تو اثر ہوا تو اللہ کے کلام کا اثر نہیں ہو. اس طریقے سے ابو علی سینا کو سمجھایا، خیر تو مجھے بتلانا ہے کہ یہ کلمات، ہمارے یہاں باپ اور بیٹے آپس کے مسائل ایسے ہوتے ہیں کوئی بات صاف نہیں ہوئی، انتقال ہوتا ہے، اب اس کے بعد بھائیوں میں آپس میں اختلاف، اس لیے کہ والد کلیئر کر کے گئے ہی نہیں ہے، وہ قبر میں اپنے ساتھ جو کچھ اندر دل میں تھا وہ چھپا کے لے کے، اب بھائیوں میں آپس میں اختلاف، بہنوں میں اور بھائیوں میں اختلاف، یہ سارے مسائل دوست اور بزرگوں، قرآن نے بالکل تفصیل سے پورا ایک رکوع وراثت کے مسائل کا ذکر فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس کو تفصیل سے ذکر فرمایا، یہ کیوں ہے؟ یہ معاملات، معاملات کے اندر بندوں کا حق ہوتا ہے، اس لیے ذرا بھی گڑبڑ ہو گئی حلال اور حرام کی تو پھر مسائل بہت پریشان کن ہو. اس لیے اس وقت
مسلمان اگر خود اپنے مسائل قرآن اور سنت کی روشنی میں علماء کرام کے پاس جا کر حل کروائیں اور آپس میں مسائل جانے اور سیکھے، دوست اور بزرگوں، دنیا کی کوئی طاقت ہمارے دین اور شریعت پر کوئی اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ جب تک مسلمان اپنے دین پر باقی ہے، یو سی سی، یونیفارم سیول کوڈ، سامان سیول کوڈ، یہ جتنا بھی بولا جا رہا ہے، ان سب کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ جب ہم جائیں گے وہاں تو مسائل آئے گا۔ 1984 میں شاہ بانو کا کیس ہوا، ایک بڑی عمر کی عورت کو اس کے شوہر نے طلاق دی، پھر نفقے کا خرچے کا مسئلہ آیا، اجین کا مسئلہ تھا، پھر اس کے بعد یہ مسئلہ ہائی کورٹ پہنچا، وہاں سے سپریم کورٹ گیا، اور سپریم کورٹ میں پھر اس کا ججمنٹ دیا، لمبا قصہ ہے۔ اس موقع پر جس سپریم کورٹ کے جج نے یہ ججمنٹ دیا تھا کہ جب تک یہ عورت دوسری شادی نہیں کرتی شوہر کو اس کا خرچہ دینا ہوگا، جیسے اس وقت وہی قانون چل رہا ہے، تو جب یہ سپریم کورٹ کے جج ریٹائر ہوئے، مولانا وحید الدین خان صاحب ماسٹر آف سائنس، انہوں نے ان سے کہا کہ آپ تو سپریم کورٹ کے جج اور آپ سماجیات کے ماہر ہیں، آپ نے یہ کیس شاہ بانو کے سلسلے میں کہ جب تک دوسری شادی وہ نہ کرے وہاں تک اس کا خرچہ دیا جائے، تو یہ تو 60 سال 70 سال کی بڑھیا ہے، یہ اب کہاں دوسری شادی کرنے جائے گی، یہ کیسا تم نے ججمنٹ۔ اور جب ایک مرد اور عورت کا تعلق بالکل ختم ہو جاتا ہے، پھر اس کے ذمے اس کا خرچہ کیا؟ اس نے کہا کہ آپ کو مسلمانوں کو شاہ بانو کا کیس لے کر ہمارے پاس آنے کا کس نے کہا؟ آپ کا قرآن اور حدیث آپ کے پاس، آپ اگر اپنے کسی عالم اور مفتی صاحب کے پاس جاتے وہ آپ کو مسئلہ بتلاتے قرآن اور حدیث۔ آپ سیکولر کورٹ میں آئے ہیں، ہندوستان کی سیکولر کورٹ میں آئے ہیں، اور چاہ یہ رہے ہیں کہ قرآن اور حدیث کے مطابق فیصلہ ہو، تو سیکولر کا مطلب کیا؟ اس لیے دوستو اور بزرگو، جب تک ہم اپنے قرآن کی اور اپنی کتاب کی عظمت نہیں سمجھیں گے، اللہ پاک نے فرمایا ہے وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اللہ پاک نے ظالم فرمایا، ایک جگہ کافر فرمایا، اللہ کے فیصلوں کو ہم نہیں مانیں گے اور اپنے کو مسلمان کہیں، نکاح اور طلاق کے مسائل ہم نہیں کریں گے۔ صحابہ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسائل بتلاتے ہیں۔ ایک صحابی کا انتقال ہوا، ان کی بیوی اور بچی تھی، چچا نے پوری ملکت پر قبضہ کر لیا، اور یہ عورت کو اور اس کی بچی کو کچھ نہیں ہے۔ یہ عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچی اور کہا کہ اللہ کے رسول، میرے شوہر نے مال چھوڑا ہے اور اس کے بھائی نے پوری ملکت پر قبضہ کر لیا، مجھے اور بیوی بچی کو کچھ نہیں دیا۔ اللہ پاک نے آیت نازل فرمائی، یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ پاک تمہیں وصیت کرتے ہیں، یعنی تاکیدی حکم فرماتے ہیں تمہاری اولاد کے سلسلے میں، للذکر مثل حظ الانثیین، مرد کو عورت سے دگنا دیا جائے گا، بھائی کو عورت سے دگنا ملے گا۔ لیکن قرآن نے کیا فرمایا؟ اللہ پاک یہ بھی فرما سکتے تھے کہ لڑکی کو لڑکے سے آدھا ملے، لیکن یہ نہیں فرمایا۔ لڑکی کا حق تو ہمارے یہاں ہے ہی، لڑکے کو کتنا ملے گا وہ لڑکی کے اوپر اس کا ماپ دنڈ ہوگا۔ بہن کو ملنا لازمی، بھائی کو اس سے ڈبل ملے گا، بھائی سے آدھا بہن کو ملے گا، یہ قرآن نے نہیں فرمایا، یہ بتلانا چاہا کہ ملنا ہی ہے لڑکی کو، لذکری مثل حظ الانثیین۔ اس لیے اداہرن میں لڑکی کو پیش کیا، لڑکے کو نہیں۔ اللہ پاک نے یہ حکم فرما کر ہمیں بتلایا کہ یہ وصیت اور یہ میراث کے مسائل کو سمجھو، اگر ہم نہیں جانتے ہیں، مسائل پر عمل نہیں کریں گے، تو دنیا کی کورٹ میں جائیں گے آپ، تو آپ سب سے پہلے تو وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اللہ کی کتاب کو آپ فیصل نہیں مانتے ہیں، اللہ پاک کتنا تاکیدی حکم فرماتے ہیں۔ ایک صحابی حضرت ماقیل بن یسار کی بہن، ان کے بہنوئی نے طلاق دی، ایک طلاق دی تھی، اس کے بعد دونوں میاں بیوی عزت پوری ہو چکی تھی، دوبارہ جڑنا چاہتے تھے، نکاح کرنا چاہتے، لیکن حضرت ماقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، میں نے کتنی آرزوؤں اور تمناؤں سے اپنی بہن کی شادی تم سے کروائی اور تم نے اس کو طلاق دے دی، تب یہ میری غیرت کا مسئلہ ہے، اس لیے میں تمہاری شادی نہیں ہونے۔
اللہ پاک قرآن کریم کی آیت میں فرماتے ہیں وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يقول لهم الخيرۃ من امرهم. دوسری ایک اور آیت کریمہ میں بھی اسی کی طرف اللہ تبارک تعالیٰ نے اشارے فرمائے اور یہ کہا کہ ان کے اس نکاح میں تم رکاوٹ نہ بنو جب تک ایک یا دو طلاق نہیں. یہ اللہ تبارک تعالیٰ احکام بتلاتے ہیں مجھے اور آپ کو کہ شریعت کے ان مسائل کو سمجھو. زندگیوں کا سکون قرآن اور حدیث پر عمل کرنے میں. جس خداوند قدوس نے یہ پوری کائنات بنایا, یہ پورا نیچر اور یونیورسل جس خداوند قدوس نے چلایا ہے, وہی خداوند قدوس نکاح اور طلاق کے مسائل اپنے اس پاک کلام میں ذکر فرمایا. اس لیے اس وقت جو مسائل ہمارے سامنے ہیں یہ ایک سیاسی حد کندہ ہے, یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس لیے کہ ہندوستان جیسے مختلف ذات برادری مذاہب سوچ والے لوگ الگ الگ پورے ملک میں پھیلے ہوئے ہیں, سب کا یونیفارم ایک نہیں ہو سکتا. لیکن دوست اور بزرگوں یاد رکھا جائے, دنیا کی دوسری قوموں کا نقصان ہوگا, آدی واسیوں کا نقصان زمین کا ہوگا, کرسچن اور جین لوگوں کا نقصان اپنی ریت رواج کا ہوگا. مسلمان تو خدا اور رسول کے احکام کو مان لے, ہمارا جو نقصان ہوگا وہ دینی نقصان, دوسروں کا دنیاوی نقصان ہوگا لیکن ہمارا نقصان دینی ہوگا. اس لیے ہم خود اپنی کتاب اور اپنی سنت پر عمل کرنے والے بنے اور ان مسائل کو سمجھے. خاص کر کے ہمارے نوجوانوں سے میں گزارش کروں, اس وقت ہمارے پاس شرعی پنچایت میں 10 مسئلے پڑے ہوئے ہیں. شوہر طلاق نہیں دے رہا, ظلم کر رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے بوڑھی بنا دوں گا لیکن طلاق نہیں دوں گا. یہ ایسے نوجوانوں کو کیا کہا جائے؟ اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں فَإِنْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, یا تو عورت کو نکاح میں رکھو اور اگر تم کو علیحدہ ہی کرنا ہے تو اچھی طریقے سے اس کو علیحدہ. یہ کیا تعبیر ہے قرآن کریم میں. اور ہمارا نوجوان کہہ رہا ہے کہ طلاق نہیں دوں گا, تو شریعت نے تیرے ہاتھ میں پاور اس لیے نہیں دیا ہے کہ تو اس کا ناجائز استعمال, تجھے عقل مند سمجھ کر عورت کے ہاتھ میں اختیار نہیں دیا, مرد کے ہاتھ میں. اور خدا کے ذریعے شریعت نے احکام دوسرے بھی ذکر فرمائے. اسلامی نظام ہوتا تو خدا کے مسائل پر یہ عمل ہوتا. تو اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اس پاک کلام کی عظمت یہی ہے کہ اس کے نازل ہونے والے احکام پر ہم عمل کریں. کتاب احکمت آیات, ایسی کتاب جس کی آیتیں مضبوط اور محکم ہیں, جس کے مضامین میں زمانے کی تبدیلی سے تبدیلی نہیں ہوتی. وہ خالق اور مالک ہے, وہ ماضی کو بھی جانتا ہے, مستقبل کو بھی جانتا ہے, حال کو بھی جانتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عنایت فرمائے کہ جیسے ہم قرآن کی مجلس میں بیٹھے, اس قرآن کا تقاضا ہے کہ جب دوسرے لوگ قرآن یا احکامات پر اشکال اور اعتراض کرے تو ہم کو تو خود قرآن آیات کی طرف لپکنا چاہیے. محبت کا تقاضا یہی ہے کہ ہم کتاب و سنت پر عمل کریں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہیں سنی باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور ان حفاظ کو جنہوں نے محنتیں کی, ان کے اساتذہ نے, انتظامیہ نے جو محنتیں فرمائی, اللہ پاک اس کو قبول فرمائے اور ہماری اولاد کو اللہ تبارک تعالیٰ حافظ ہونے کی مزید ترغیب اللہ پاک عنایت فرمائے. یہ سلسلہ جو شروع ہوا ہے اللہ پاک اس بستی میں اس کو قیامت تک باقی رکھے, اس کی ہم کوشش اور محنت کریں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کی نیک تمناؤں کو اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمائے, اور اللہ پاک ان حافظ ہونے والے بچوں کو جو اللہ پاک کی طرف سے وعدے ہیں, اللہ پاک ان کو ان وعدوں کے مطابق عمل کرنے کی ان کو توفیق عطا فرمائے اور ان وعدوں کا ہمیں مستحق بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ. اللهم صل على سيدنا نبينا وصفينا ومولانا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اے مولائے کریم, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اے رب رحیم, ایسی بابرکت مجلس جس میں آپ کا پاک کلام پاک مکمل فرمایا ہے, مولا کریم اس مجلس کی برکت سے گاؤں میں چین سکون اور امن عافیت نصیب ہے. اے مولا کریم, کشمیر میں برف باری ہوتی ہے اور گجرات میں اس کی ٹھنڈی کے اثرات آتے ہیں.
مولا کریم بستی میں جب آپ کا پاک کلام پڑھا جائے گا تو یقیناً اس کی نورانیت اس کے اثرات گاؤں میں بھی ہوں۔ مولا کریم کتنی مصیبتیں پریشانیاں تکلیفیں آپ کی طرف سے آپ کے پاک کلام کی برکت سے دور ہوتی ہیں۔ مولا بستی میں آپ کے پاک کلام کی تلاوت کا ماحول پیدا فرمائے، بچوں کا حافظ قرآن ہونے کی طرف آپ راغب فرمائے، ہمارے والدین کے قلوب کو متوجہ فرمائے، اور جو بچے تیار ہوئے ہیں مولا کریم استقامت کے ساتھ ان کو قرآن کریم مکمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ حافظ ہونے والے طالب علم کو مولا کریم اور اس کی مزید پختگی کے لیے محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے اونٹ کو رسی سے چھوڑ دیتے اور وہ بھاگ کر چلا جاتا ہے، اس سے زیادہ قرآن کریم کو چھوڑ دینے والے سے قرآن کریم بھی اپنی غیرت کی بنیاد پر دور ہوتا جائے۔ مولا اس سے ہماری حفاظت فرمائے۔ ہم جو حافظ ہو چکے ہیں ہم لوگوں کو بھی قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق نصیب فرمائے، قرآن کی عظمتوں اور برکتوں سے بستی کو مالا مال فرمائے۔ مولا کریم آپ کا یہ پاک کلام آپ کی عظمت کا شاہکار ہے، آپ کی ذات عالی کی صحیح سچی نمائندگی اور آپ کی صحیح پہچان یہ قرآن ہی ہمیں کروا دے۔ مولا ہماری طاقت اور قدرت نہیں تھی ہم آپ کی ذات عالی کو پہچان سکے۔ لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر۔ مولا آپ نے اپنے پاک کلام میں اپنی صفات ذکر کر کے اپنی طاقت اور قدرت کو بتلایا، اپنی محبت اور شفقت کو بتلایا۔ ذو العرش المجید ہے آپ اور الودود محبت کرنے والے۔ آپ نے فرمایا اننی انا الغفور الرحیم، میں بخشش کرنے والا مغفرت کرنے والا ہوں۔ مولا کریم آپ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ جب اللہ پاک کی طرف ایک ہاتھ بڑھتا ہے اللہ پاک اس کی طرف دو ہاتھ بڑھتے ہیں، بندہ جب دو ہاتھ بڑھتا ہے اللہ پاک با اور پوری قوت کے ساتھ اللہ پاک بڑھتا ہے، بندہ چلتے ہوئے جاتا ہے اتیتہ ہر ولد، باری تعالیٰ آپ فرماتے ہیں میں دوڑتے ہوئے آتا ہوں۔ مولا کریم آپ کی شان عالی میں ہم سے گستاخیاں ہوئی، آپ کے احکامات کی بجاوری میں ہم سے کوتاہیاں ہوئی، اے رب کریم اس جرم عظیم کو معاف فرما۔ مولا یہ جو حالات آ رہے ہیں بار بار دین اور شریعت کے احکام کا مذاق اڑایا جاتا ہے، طلاق کا، خلا کا، حلالوں کا، یہ مسائل پر اخبارات اور میڈیا کے ذریعے آپ کی عظمت اور آپ کی قدرت اور طاقت کو چیلنج کیا جا رہا ہے۔ مولا یہ سب ہماری کوتاہی کی بنیاد پر، ورنہ دنیا اگر نکاح اور طلاق کے بہتر انتظام کو دیکھ لیتی تو یہ قبول کر لیتی دین اور شریعت کے احکام۔ مولا کریم ہماری نااہلی اور ناقدری نے آج یہ دن دکھلائے کہ کتاب و سنت کے احکام پر لوگ اشکالات اور اعتراض کریں۔ مولا کریم اس جرم عظیم سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں پھر قرآن کریم کی طرف لے آئے، اس کے الفاظ کی تلاوت کے، اس کے معانی میں غور و فکر کرنے کی اور اس کے احکامات پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور بستی میں آپ چین سکون امن عافیت نصیب فرمائے، قرآن کے انوارات اور برکات سے ہمارے پورے علاقے کو مالا مال فرمائے۔ اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، انت المستعان عليك البلاغ لا حول ولا قوه، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله۔ آپ کے ساتھ افضل اللہ کے